अस्सलाम वालेकुम जी। आप देख रहे हैं वकास अज़ीज़ ऑफ़िशियल और मैं हूं वकास अज़ीज़। अगर आपने अभी तक वकास अज़ीज़ ऑफ़िशियल को सब्सक्राइब नहीं किया, लाइक नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। आज मैं बात करने जा रहा हूं पाकिस्तान में मीडिया मालिकान की जो दहशतगर्दी है और उनकी जो यज़ीदियत है उसके हवाले से। माफ़ी चाहता हूं इतना सख्त लफ्ज़ बोलने के लिए, लेकिन ये ज़रूरी हो चुका था। दुनिया न्यूज़ में जो है वो वबा से इस वक्त आज हम सुन रहे हैं 20 से ज़ायद मुतासर अफ़राद आ चुके हैं। सिटी न्यूज़ नेटवर्क में जो है एक बड़ी तादाद सामने आ चुकी है। ये सब क्यों हो रहा है, इसके पीछे कौन करवा रहा है, क्या माइंडसेट है और सिटी ग्रुप्स में जो किट्स आई हैं वो कैसे आई हैं, इस सब पे बात करने के लिए चलते हैं अली इमरान जूनियर साहब के पास। जी, इस वक्त अली इमरान जूनियर साहब सीनियर जर्नलिस्ट हैं पाकिस्तान के और इनसाइड रखते हैं। बहुत सारी हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं। अली भाई, पहले तो रमज़ान मुबारक आपको, आपकी सेहत कैसी है, आपकी फैमिली को, आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। आपको भी और आपके तमाम सुनने वालों को भी रमज़ान मुबारक हो सर, बहुत बहुत। अली भाई, रमज़ान जो है वो खुशियों की बुनियाद रखने वाला महीना है, क्योंकि इसकी सूरत में बिल्कुल बहुत बड़ी खुशी सामने आती है। बिल्कुल। लेकिन हम देख रहे हैं बिलखुसूस सिटी ग्रुप के हवाले से जी कि प्रिकॉशनरी मेजर्स को फॉलो नहीं किया जा रहा, बल्कि कुछ और स्टोरीज सामने आ रही हैं, जिस पे मैंने कल वीलॉग भी किया। और उस वीलॉग से पीछे भी मैं अपने देखने वालों को ये बता दूं कि ये जितनी भी हमें हौसला मिलता है बोलने का या हमें बात करने का, तो वो अली भाई की वजह से है। तो अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। तो अली भाई, ये क्या चल रहा है इस वक्त, सारी कहानी? सर जी, ये बात मैंने जब पहला केस आया था मार्च के अंदर, जब भी मैंने लोगों को यही बताया था, अपने दोस्तों को, अहबाब को यही कहा था, और इस बात की मुसलसल मैं आवाज़ उठा रहा हूँ कि भाई आप मीडिया हाउसेस को, मुझे याद पड़ रहा है कि मैंने आपके साथ जो पहला व्लॉग किया था जी उसके बिल्कुल, अंदर भी उसमें आपने बताया था ये। मैंने ये मुतालबा किया था। मैंने कहा जी, पाकिस्तान में कुछ 43 न्यूज़ चैनल्स हैं, रीजनल वगैरह सब मिला के, छोटे मोटे सब मिला के, तो इनके, और इसके अलावा अगर इंटरटेनमेंट वगैरह सब मिलाएं और स्पोर्ट्स के इधर उधर के सब मिलाएं तो वो 100 से क्रॉस कर जाता है। तो अब अंदाजा कर लें कि इतने वर्कर्स, अगर मिसाल के तौर पे सबकी अगर तादाद आप गिने तो तकरीबन 25 से 30 हज़ार कारकुनान की तादाद बनती है जो मुख्तलिफ मीडिया हाउसेस में काम कर रहे हैं। अच्छा, फिर हमारे यहाँ जो आपको पता है कि घरों में जो है ना, वालदेन भी होते हैं, बीवी बच्चे भी होते हैं, तो अगर हम एवरेज 5 to 6 यानी 5 या 6 अफराद के भी एक घर में हिसाब किताब रखें तो 3 साढ़े 3 लाख बंदा बन जाता है। जी बिल्कुल ऐसे ही है। ये बात हमारी आपसे मेरे ख्याल में पहले व्लॉग पे हो गई थी। तो इसके बावजूद जो ना, ये मामला यही है कि मेरा पहला दिन से ये मौक़िफ़ है कि भाई मीडिया हाउसेस को बंद करो। कोरोना जो ना, वो ये नहीं देखता है कि मीडिया वर्कर है या ये एंकर है या ये जो ना वो प्यून है या ये सिक्योरिटी गार्ड है। कोरोना ने तो अटैक करना है, जरा से आप बेहतियाती करोगे और कोरोना आप पे हावी हो जाएगा। वो कोरोना का फौरी पता भी नहीं चलता है, कोई 14-15 दिन के बाद जब उसके सिम्टम्स और असरात जब जिस्म पे नाजिल होना शुरू होते हैं तो फिर पता चलता है कि ये बंदा जो ना, इस मामला जो ना हाथ से निकल गए। और 15-14 दिन के बाद जो ना वो डायरेक्ट फेफड़ों पे असर करता है, और फेफड़ों का मतलब ये है कि आप सांस नहीं ले पाते, आप सीधा वेंटिलेटर पे चले जाते हैं। तो इस तरह की सूरत हाल है। तो ये मीडिया मालकान जो ना, सिर्फ अपनी कमाई के चक्कर में वर्कर्स की जानों से खेल रहे हैं। और मुसलसल यही देखें ना आप, आज ARY में 8, मालिक खुद लिख रहा है, उसका सलमान इकबाल ने ट्वीट किया है कि 8 मरीज आ गए और हमने जो ना वो दफ्तर बंद कर दिया एहतियाती तदबीर के तौर पे। हालांकि बिल्कुल झूठ लिखा है, ऐसा कुछ भी नहीं होता। डिप्टी कमिश्नर साहब जो है इस्लामाबाद के इंतहाई सख्त इंसान है। उन्होंने 4 दिन पहले या 3 दिन पहले जो ना, APP में भी एक कोरोना का, हमारा एक नौजवान साथी जर्नलिस्ट था, उसको कोरोना हुआ था, तो जाके उन्होंने सारे, मतलब सरकारी न्यूज एजेंसी है वो APP, उसके दफातर उसने सील कर दिए, डिप्टी कमिश्नर। तो ये ARY क्या चीज है उसके लिए? बड़े वो तो मसाजिद और जहाँ पे भी कोई कोरोना का मरीज निकला फौरन वो SOP है कि जो, और ये SOP भी है गवर्नमेंट की और कि शुक्र है जहाँ, सर कि इसी बहाने ब्यूरोक्रेसी की सुनी भी जा रही है। बिल्कुल। तो मेरा मकसद यही है कि मतलब भाई, कारकुनों से मत खेलो, जानों से मत खेलो। कारकुन बड़ा कीमती है। अब मैं ये दोस्तों को कहता हूँ कि दोस्त मुझसे शिकवा करते हैं, यार आप चैनल बंद करवाने के चक्कर में हो। मैं उनको ये समझाता हूँ, भाई अगर चैनल आपकी जिंदगी नहीं है, आप मर गए, तो फिर कौन सा चैनल और कौन सी अच्छा अली नौकरी? भाई, एक सजेशन है जो मैंने कल के वीलॉग में भी दी थी। देखें, जी BBC है, CNN है, अल जजीरा है, स्काई है, प्लस टीवी है, या दुनिया के जितने भी बड़े, सऊदीया का इस तरह अल अरब बिल्कुल है ऐसे या ही। दीगर, वो इस वक्त जो है वो अ,
بالکل جو ان کے اہم لوگ ہیں. اب ایک رپورٹر ہے سر, اس کو خبر تو فون یا واٹس ایپ پہ ملنی ہے نا, اس نے اس کو آگے بریک کرنا ہے. بالکل, وہ کون سا اسپاٹ پہ جا رہا ہے. ٹھیک ہے, بالکل چلیں صحیح کہہ نیوز رہے اینکر کے بغیر آپ کا چارہ نہیں ہے, آپ ہیں. ایک نیوز کاسٹر رکھ لیں, ایک این ایل ای یعنی جو پلے آؤٹ پہ ہے, اور ایک جو آپ کا مین پروڈیوسر ہے, اس کے بغیر آپ کا گزارا نہیں ہے. آپ 2 لوگ یہ رکھ لیں, ایک شفٹ میں 3 لوگ ہو گئے, یہ ایک کیمرہ مین ہو گیا, 4 لوگ ہو گئے, نیچے ایک کاپی پہ ہو گیا اور ایک ایڈیٹنگ پہ ہو گیا. 6 لوگوں کے ساتھ آپ ایک شفٹ چلا سکتے ہیں. ٹھیک ہے سر, کیا لوگ اس میں آپ 50 لوگ آرام, بنائیں گے. بالکل ایسے ہی. تو مالکان یہ چیز کیوں نہیں دیکھ رہے؟ مالکان کو تو مسئلہ ہی نہیں ہے نا, مالک تو کوئی, آپ مجھے بتا دو کون سا مالک, کس چینل کا مالک جو ہے نا آفس آ کے بیٹھ رہا ہے اور کام کر رہا ہے. سارے گھروں میں بیٹھے ہوئے. بالکل, بلکہ محسن نقوی کو تو سنا ہے کہ کورونا بھی ہو گیا, بلکہ اس کا ایک پہلا جو ٹیسٹ آیا تھا وہ پازیٹیو آیا تھا, اس کے بعد وہ کوارنٹائن میں بیٹھے ہوئے تھے. تو اصطلاحات تو یہی ہے. دفتر میں نے آج بھی دن میں لوگوں سے, ان کے دفتر میں لوگوں سے, دوستوں سے پتہ کیا, تو انہوں نے بولا کہ وہ دفتر تو آ نہیں رہے. باقی آفیشیل جو ان کے گروپس ہیں اس میں تو کافی ایکٹیو نظر آ رہے ہیں. جی, ڈائریکٹر نیوز اللہ کرے کہ وہ عامر مطلب جو ہیں ایسا نہ وہ ہوا. ہمارے ساتھ کام کر چکے ہیں. ان کے بارے میں لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ ان کے تو ٹیسٹ ہی نہیں ہوئے, تو وہ پازیٹیو کہاں سے آ گئے. کس کے؟ عامر راؤ. عامر راؤ صاحب کے متعلق بھی یہی ہے کہ جو کورونا ہو گیا ہے, مطلب وہی نا کہ دیکھیں ٹیسٹ ہمارے یہاں بڑے عجیب و غریب معاملات یہ چل رہے ہیں کہ ہمارے یہاں اب جیسے ہمارے سندھ کے وزیر اطلاعات تھے سعید غنی صاحب, ایک دن انہوں نے بتایا کہ جی مجھے پازیٹیو آ گیا, میں کوارنٹائن ہو رہا ہوں. 2-3 دن کے بعد جناب وہ پھر سامنے آ گئے, انہوں نے ویڈیو شیئر کی کہ جی میرا جو نا نیگیٹو آیا ہے ٹیسٹ. تو ایک دن جو نا وہ پازیٹیو آ جاتا ہے, 2 دن کے بعد نیگیٹو آ جاتا ہے. نہیں, انہوں نے بھی آ کے بتایا ہے, اور اے آر وائی کے جو آنر ہیں انہوں نے بھی آ کے بتایا ہے. تو آپ یہ نہیں سمجھتے کہ انہوں نے بڑی جرات مندی کا مظاہرہ کیا ہے, جہاں محسن نقوی جو ہیں وہ چھپ رہے ہیں وہاں پہ وہ انہوں نے آ کے کھل کے بتایا کہ میرے ادارے میں یہ ہوا, اس لیے سب بند ہو رہا ہے. محسن نقوی صاحب نے بھی جب شروع میں جو کیسز آنا شروع ہوئے تھے تو محسن نقوی صاحب نے بھی ٹویٹ کیے تھے, وہ بتایا تھا کہ جی ایسا ہوا ہے. اصل میں جو سلمان اقبال صاحب جو سامنے آئے نا, انہوں نے جو بتایا ان کی مجبوری یہ تھی کہ ان کا آفس وہاں سیل ہو گیا. اب وہ اگر یہ چیز اپنے کریڈٹ نہیں لیتے کہ جی ہم نے آفس بند کر دیا اور یوں یہ ہوا, تو پھر وہ ایک الگ سے دوسری ایک کانسپریسی جو نا وہ سامنے آتی تھی. یہ معاملہ کیا ہے, آفس کیوں سیل ہوا, یہ فیس سیونگ کیوں کی جاتی ہے؟ بھائی اپنی عزت بھی تو رکھنی ہوتی ہے نا مالکان کو. عزت جان سے بڑھ کر ہے. اب مالکان کی عزت جو ہے نا وہ ایک کارکن کی عزت سے, جان سے کئی زیادہ قیمتی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں, مالک یہ سمجھتا ہے کہ مطلب بھائی آپ اور میں, ہم جو کارکنان ہیں, ہم تو ٹیشو پیپر سے بھی مطلب گئے گزرے ہیں مالکان کی نظر میں. نہیں, کانڈوم سے بھی گئے گزرے. میں آپ کی بات کو مزید معافی چاہتا ہوں, کیونکہ میں جن چیزوں کو فیس کر رہا ہوں اور جن چیزوں کو دیکھ رہا ہوں, علی بھائی شاید آپ سے زیادہ کوئی نہیں میری لائف کے اوپر نظر رکھتا, اور کسی کو نہیں پتا کہ میں کس حال میں اور کیا کنڈیشنز ہیں. لیکن الحمدللہ تعالی اللہ نے ہمیں یہ توفیق دی ہے کہ آج ہم اپنے کارکن جو ساتھی بھائی ہیں, ہمارے جو کولیگز ہیں, ان کے حق کے لیے ان کے لیے فائٹ کر رہے ہیں. علی بھائی مسئلہ یہ ہے نا, اب آپ کی بات سے مجھے یاد آ گیا کہ ہمارے جو کارکنان بھی ہے نا, وہ بھی سمجھتے ہیں کہ مطلب جیسے ہم کوئی ویلن ہے, یا آپ مجھے بھی میں جانتے ہیں, ہم نے نیو میں بھی ہم ساتھ ہی رہے ہیں آپ کے ساتھ. بالکل. اور آپ ایک باخبر اور سینئر صحافی بھی ہیں, تو آپ کو میرے مطلب کہیں سے بھی میرے حوالے سے اگر کوئی نیگیٹو چیز ہوگی تو وہ آپ کے سامنے کوئی یا کسی کے سامنے بھی چھپے گی نہیں. میں اگر 2 نمبری کر رہا ہوں یا بلیک میلنگ کر رہا ہوں یا علی بھائی اس میں سوال بڑا مزے کا آ رہا ہے. اس میں سوال بڑا مزے کا یہ آ رہا ہے جی, مختلف چینلز کے عہدوں پہ ڈائریکٹر نیوز آپ کے بھی دوست ہیں, میرے بھی دوست ہیں. ڈائریکٹر کرنٹ افیئر بڑے دوست ہیں آپ کے بھی اور میرے بھی. ایم ڈی سی او لیول کے مالکان تک کے آپ کے بھی اور میرے بھی دوست ہیں. ٹھیک ہے, بالکل ایسے ہی. اب میں کسی کو مخصوص کیے بغیر, یعنی کہ میری دوستی دشمنی ہے, یہ جو گلے میں پٹا ڈال کے نیچے جو سٹاف ہے اس کو ذلیل کرنے کے والا جو سلسلہ, یہ کب ختم ہوگا؟ ہم بیوروکریٹس کو گالیاں دیتے ہیں, ہم اسٹیبلشمنٹس کو گالیاں دیتے ہیں, ہم ان کے خلاف لڑتے ہیں. یہ جو میڈیا کے اندر اسٹیبلشمنٹ ہے یہ کب ختم ہوگی؟ مسئلہ یہی ہے نا, کوئی بات کیوں نہیں کرتا؟ میں یہی بات وقاص بھائی, میں یہی بات کر رہا ہوں, اپنے ورکرز دوستوں کو بھی یہی بات سمجھاتا ہوں کہ بھائی دیکھو, نوکری میں اور غلامی میں نا ایک باریک سا فرق ہے. ہمارے جو دوست ہیں جو نا وہ نوکری سے زیادہ اس کو غلامی کر رہے ہیں. اب میں آپ کو مثال دے رہا ہوں نا, اب جیسے کل میں نے خبر اپنی ویب سائٹ پہ imranjoin.com پہ لگائی کہ جناب سٹی 42 یعنی وہی لاہور کا جو میڈیا گروپ ہے, لاہور کا میڈیا ہاؤس جو ہے, وہ
जिनको भी कोरोना हुआ है ना वो छुट्टियों पे 14 दिन के लाजमी, जिनको कोरोना होता है तो उसको क्वारंटाइन कर दिया जाता है, 14 दिन के लिए आइसोलेशन में चला जाता है। तो वो जिनकी भी ऐसा मामला होगा 14 दिन की, जो जिनकी छुट्टियों पे भेजा जाएगा उनकी तनख्वाह कटेगी, तनख्वाह नहीं मिलेगी वो 14 दिन की। तो मैंने कल खबर लगाई तो वो एक ग्रुप में ना वो पूरा ये जो उस मीडिया ग्रुप के जितने वर्कर्स थे उन्होंने चढ़ाई कर दी मुझ पे। एक साहब ने दावा किया कि जी मुझे तो घर बैठ के तनख्वाह दी, मुझे कोरोना हुआ था। तो मैंने उनसे पूछा कि मेरे भाई मुझे ये बताओ कि तुम्हें तनख्वाह कैसे मिल गई, जबकि फरवरी से वहाँ किसी को तनख्वाह ही नहीं मिली। तो कहने लगे मुझे फरवरी की मिली है। मैंने कहा भाई कोरोना तो आपको हुआ है मार्च में या अप्रैल में, सही है ना। तो आप इस तरह मतलब आप ये काफिल इसी के लिए मतलब एक यहाँ याद आ रहा इंतहा हुई है। हाँ लोग अमूमन बात करते हैं मेरी डाइवोर्स के हवाले से भी और बातें भी करते हैं एंकर नॉवल के हवाले से भी। तो मैं इस बारे में वाज़ेह मौक़िफ़ रखता हूँ और उस मौक़िफ़ के साथ जोड़कर मैं खबर भी देना चाह रहा हूँ। वो ये है अली भाई कि मैंने एक नॉवेल लिखा जो मुझे अच्छा लगा, जो मुझे बेहतर लगा, जो मेरे ज़मीर के आगे मुतमईन था, मैंने उस रास्ते को चुना। वो मुझे याद है आपका जब नॉवेल नहीं आया था उस वक्त जो उसका मसवदा था वो मैं उस वक्त न्यू में था, आपने मुझे पढ़वाया भी था। जी बिल्कुल, उस पर हम डिस्कस भी करते थे, कोई ऐसा वो नहीं, मुझे अच्छी तरह याद है। और आपने मुझे वो एक अपनी किताब प्रिंट के बाद मुझे अपने गिफ्ट भी की थी। सर मेरे पास अभी भी लाइब्रेरी में। जी बिल्कुल, जो मैं अर्ज करना चाह रहा हूँ वो ये था कि मैं आज आपके विसासत से ये बात करूंगा कि नंबर एक, मेरी फैमिली लाइफ के बारे में प्लीज मत बात कीजिए, क्योंकि आप लोग नहीं जानते कि क्या हुआ था, क्या बात है। एक शख्स है, उसने हुर्रियत का, सच्चाई का, क्लैरिटी का रास्ता चुना, वो आपके सामने है। एक शख्स है जिसने ये रास्ता नहीं चुना, तो उसके ऊपर बात मत करें। हर बंदे की अपनी चॉइस होती है, पर्सनल लाइफ होती है। बिल्कुल। शी इज मदर ऑफ माय सन और मैं आई रियली लव हर, आई रियली रिस्पेक्ट हर, आई रियली लव माय सन। नंबर 1 चीजें क्लियर हो जाएं अली भाई। और दूसरी चीज, मैं एक चीज ये भी बताऊं, आपके भी नोटिस में ये नहीं होगा, सिटी नहीं मैं बात करता, 92 की मैं बात नहीं करता, मैं किसी टीवी चैनल की बात नहीं करता। इस वक्त हमें, मेरा ओपिनियन ये है कि तमाम जो सहाफ़ी तंजीमें हैं, जिसमें PUFG है, जिसमें लाहौर प्रेस क्लब है, नेशनल प्रेस क्लब है, कराची प्रेस क्लब है, इसमें जितने भी, मेरे ख्याल से मैं एक सवाल आपसे कर रहा हूँ कि आप नहीं समझते कि इन सब के जो सेक्रेटरीज, इनके प्रेसिडेंट, इनके जो बड़े लोग हैं, बॉडीज हैं, उन सबको तमाम चैनल्स के ऑनर से मिलना चाहिए। नॉट डायरेक्टर न्यूज, नॉट डायरेक्टर करंट अफेयर, नॉट CEO, नॉट इवन एनीथिंग। और चैनल मालिकान को कहना चाहिए ये मुतबादल है, आप इतने लोग एक शिफ्ट में रखें और बाकी लोगों को आप इस तरह आप, जैसे जियो में सुनने में आया कि एक हफ्ता जो है वो छुट्टी, एक हफ्ता आप काम करेंगे, एक रिपोर्टर इस तरह। और तमाम रिपोर्टर्स अपने बीपर्स भी दे रहे हैं, एज लाइव भी दे रहे हैं। आप रिपोर्टें पैकेजेस ना चलाएं, एज लाइव चला दें, क्या हर्ज हो जाता है। बिल्कुल। अब प्रॉब्लम यही है ना मेरे भाई के जितने भी आप सहाफती तंजीमों के ओहदेदार हैं या प्रेस क्लबों के जो बॉडीज में हैं शामिल, वो तमाम के तमाम कहीं ना कहीं खुद भी किसी चैनल से या किसी मीडिया ग्रुप से मुंसलिक हैं। अब मुझे ये बताएं, आप जवाब दें कि कोई जाकर अपने सेठ की आंखों में आंखें डाल के इस तरह की बात कर सकता है, कोई मुतालबा कर सकता है? यहाँ तो ये हाल है कि आप अपनी तनख्वाह नहीं मांग सकते हो। जियो जैसे इदारे में तनख्वाह 3-3, 4-4 महीने हो गए नहीं मिली। फरवरी से यहाँ लाहौर का जो मीडिया ग्रुप 5 चैनल चला रहा है वो तनख्वाह नहीं दे रहा। ARY में अभी तक तनख्वाह नहीं मिली मार्च की, आज 27 तारीख हो गई, 28 तारीख हो गई मेरे भाई। तो ये हाल, तो जब मीडिया का जब ये हाल होगा तो आप बताएं कि आपके लीडरान जो है ना वो किस तरीके से सेठ से बात करेंगे। अच्छा, मुझे मैं यहाँ गुजारिश करना चाहूंगा, फिरदौस आशिक अवान आज तब्दील हुई, शिबली फराज आए हैं और आसिम सलीम बाजवा साहब भी आए हैं। आसिम सलीम बाजवा साहब मीडिया फ्रेंडली भी हैं और ISPR की ग्रोथ भी आसिम सलीम बाजवा साहब की वजह से हुई। और ISPR का मैं समझता हूँ कि पहला फेस आसिम सलीम बाजवा ही थे। आपके और मेरे सामने की बात है ये सारी, ठीक है ना? बिल्कुल आपके मेरे सामने की बात है। मीडिया गुरु कहते हैं लोग, जैयत जो हमारे साफी, जैयत साफी जो है ना, जो बड़े सीनियर किस्म के, वो इनको मीडिया गुरु मानते हैं भाई। आज एक सवाल है आपसे, मेरा सवाल है, मीडिया गुरु मैदान में आ गया है। मीडिया गुरु को मालिकान के मफादात, उसकी परसेंटेज के साथ साथ, क्या जो इस वक्त पॉलिटिक्स से बालातर होकर, देखें एक कॉपी एडिटर है, 35-30 हजार उसकी तनख्वाह और उसके घर में 6 लोग हैं, वो उसकी तनख्वाह छीन जाएगी तो वो क्या करेगा? इस चीज का क्या किसी को ख्याल है अली भाई? देखें, इसका नोटिस लेना होगा और ये तवज्जो दिलानी होगी। तवज्जो नहीं सर, ये इंतहाई शदीद मसला है। आसिम बाजवा साहब जो हैं उनको अभी चूंकि वो नए आए हैं, आज
تو ان کے اعلان ہوا میں ہمیں کل سے شاید وہ چارج سنبھالیں گے. تو ان کے ویسے بھی وہ باخبر مارکیٹ کے آدمی ہیں, باخبر ہیں, اور یہ سارے معاملات وہ اچھی طریقے سے جانتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ان کے آنے سے جو ایک میڈیا مالکان کا جو ایک پریشر ہوتا تھا نا, وہ فردوس عاشق امان جو نا وہ یا فواد چودھری صاحب تھے, وہ اس پریشر کو برداشت نہیں کر پاتے تھے, تو میڈیا مالکان کی مان لیتے تھے. تو یہ عاصم باجوہ صاحب ایک بولڈ انسان ہے اور دبنگ قسم کی شخصیت ہے, تو میرا نہیں خیال کہ یہ میڈیا مالکان کے کسی پریشر میں آئیں گے, اور وہی کریں گے جو ورکر دوست اقدامات ہوں, جس سے صحافیوں کا, عام صحافی کا, عام میڈیا ورکر کا بھلا ہو, وہی اقدامات کریں گے. میرا یہ اپنا اوپینین ہے, باقی آپ یا کوئی بھی اس سے اختلاف کر سکتا ہے. یہ بات آپ کی بالکل درست ہے. تو اب اس وقت ARY ہٹ ہو چکا ہے, 7 نیوز ہٹ ہو چکا ہے, 24 ہٹ ہو چکا ہے, کراچی میں بھی GTV کے حوالے سے متضاد اطلاعات ہیں. ہم نیوز ہے, میں آ رہا تھا اسی نیوز, ہاں نیوز 1 ہے, ہم نیوز ہے, نیوز 1 ہے. بات یہ ہے کہ فرنٹ لائن پہ جہاں ڈاکٹرز لڑ رہے ہیں وہاں کیا ہم لوگ نہیں لڑ رہے؟ سوال آپ سے یہ ہے, کیا مرکزی سینٹرل گورنمنٹ نے دیکھیں ایک کوشچن لے لیں پلیز, کوشچن لے لیں, کیا مرکزی حکومت نے, کیا صوبائی حکومتوں نے صحافیوں کے حوالے سے کوئی پریکاشنری میئرز, کٹ, دستانے, ماسک, سینیٹائزر, ان کو پوری وہ باڈی کٹ کچھ چیز پرووائڈ کی؟ سوال یہ بھی ساتھ میں رکھ رہا ہوں کہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ 400 کٹس ڈپٹی کمشنر لاہور کو بلیک میل کر کے محسن نقوی صاحب نے لی ہیں. حکومت کا بھی اس پہ بھی ذرا رائے ڈالیے گا, اور یہ جو 400 کٹس والا معاملہ ہے اس پہ بھی ذرا روشنی ڈالیے گا. دیکھیں جو کٹس وٹس کے معاملات جو ہے نا, یہ تو صرف اعلانات کی حد تک ہے. فردوس عاشق امان کے کوئی 1 درجن سے زائد میں نے بیانات پڑھے ہیں کہ جی ہم صحافیوں کو یوں بھی کریں گے, یہ بھی فیسلیٹیٹ کریں گے, یوں بھی کریں گے, فلانا بھی کریں گے, ان کا علاج بھی ہم سرکاری خرچے پہ کریں گے. لیکن مطلب میں نہیں سمجھتا کہ مجھے کوئی بتا دے کہ جی کورونا کے کسی مریض کا کوئی سرکاری, ہمارے ساتھی دوست کا کوئی سرکاری خرچے پہ رہا ہے. وہ بیچارہ میڈیا مالک ہی اپنا علاج کروا رہا ہوتا ہے اپنے ورکر کا. اچھا, دوسری بات یہ ہے کہ وہ کورونا کٹس والی بات ہے, اس کے متعلق بات یہی ہے کہ وہاں لاہور کے جو باخبر صحافتی حلقے ہیں ان میں یہ بات بڑی تیزی سے اور بڑی مطلب سرگرم ہے کہ اس طرح کا معاملہ کچھ ہوا ہے. لیکن وہاں کے جو ورکرز ہیں میڈیا گروپ کے, اور جو وہاں کے اندر جو صحت کے ساتھ براہ راست رابطے میں رہتے ہیں, ان کا یہ کہنا ہے کہ دیجیے باقاعدہ ہمیں سلپس دکھائی گئی ہیں, ہمیں جو ہے نا سارے اس کی خریداری کے معاملات جو ہے نا وہ بالکل صاف و شفاف ہے. اس پہ مطلب یہ بالکل الزام ہے ان کے اوپر, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. اچھا دوسری بات, جی میں سن رہا ہوں آپ کو. ہاں اب وہ کیا رہی پھر وہ بات دماغ سے نکل جاتی ہے. اور دوسرا سوال کیا تھا, 2 باتیں تو آپ کی کلیئر ہو گئی, کس والی بات ہو گئی اور صحافیوں کو. اچھا بات یہ ہو رہی تھی کہ جی فرنٹ لائن پہ لڑنے والے ہیں ہم, مرکزی حکومت اور صوبائی حکومتوں کی ہاں جانب سے دیکھیں کیا پرووائڈ کیا گیا؟ ہاں مرکزی یا صوبائی حکومتیں پہلی بات تو کہ میڈیا کو کتنی اہمیت دے رہی ہیں. آپ کے سامنے کی بات ہے نا, 1.5 سال سے یا 2 سال سے کرائسس چل رہا ہے, آج تک کوئی کسی کا مسئلہ حل ہوا کسی میڈیا گروپ کا یا میڈیا ہاؤس میں ہمارے جو میڈیا ورکرز کام کر رہے ہیں؟ نمبر 1. نمبر 2 بات, آج تک ان کے جو واجب الادا رقم ہے, جو جن کا یہ PBA کا اور APNS کے دعوے ہیں, جو میڈیا چینلز مالکان کے اور اخباری مالکان کی جو تنظیم ہے, ان کے یہ دعوے ہیں کہ ہمارے اتنے ارب روپے گورنمنٹ کی طرف ہے وہ ہمیں نہیں دے رہے. وہ کیا پیسے آج تک ان کو ملے؟ اچھا دوسری بات یہ ہے کہ جب یہ فرنٹ لائن پہ لڑنے والی بات آ جاتی ہے نا, تو ڈاکٹروں کی مثال دی جاتی ہے کہ ڈاکٹر لڑ رہے ہیں اور ہم لوگ بھی لڑ رہے ہیں. تو میرے بھائی ڈاکٹروں کی جاب آف نیچر جو ہے نا وہ ایک الگ ہے. ان کا کام ہی, آپ یا ہمیں بیمار ہو یا کوئی عام آدمی بیمار ہو, ان کا علاج کرنا ڈاکٹروں کا فرض ہے. یہ میرا صحافی کا فرض نہیں ہے کہ وہ کہیں دھماکے والی جگہ پہ جا کے کھڑا ہو جائے, یا کہیں پہ کوئی وبا پھیلی ہوئی اس میں جا کے گھس جائے اور بولے کہ جی آپ کو یہ مرض کیسے ہوا, فلانا کیسے ہوا. صحافی کا یہ کام نہیں ہے. SOPs ہے نا تمام, اس کو اگر آپ فالو کریں تو صحافی کو کس نے کہا ہے کہ مطلب آپ جا کے نا فرنٹ لائن پہ جا کے لڑو؟ مالک نے کہا ہے. بالکل ایسے ہی. وہ بھی آپ کا یا میرے جیسے کوئی ڈائریکٹر نیوز ہوتا ہے جو ترقی کر کے یا چلا اوپر آ جاتا ہے, وہی ورکرز کو دوڑا رہا ہوتا ہے, یا اسائنمنٹ والے ہوتے ہیں وہ بھی وہ ساتھی ورکر ہوتے ہیں, وہ رپورٹر کو دوڑا رہے ہوتے ہیں, کیمرہ مین کو دوڑا رہے ہوتے ہیں. اس کا پھر اثر کیا ہوتا ہے, آپ کے سامنے کہ کورونا ایک کے بعد ایک سامنے مریض آ رہے ہیں. خدا نہ خواستہ اگر کوئی ایک مریض کوئی ہمارا ساتھی دوست میڈیا ورکر مر جاتا ہے تو اس کے خاندان کا کیا حال ہوگا؟ کوئی سوچ سکتا ہے اس بات کو؟
آج کل کے دور میں. بالکل بات درست ہے، بالکل درست بات ہے. اس پہ کوئی توجہ نہیں دے رہا. کوئی میڈیا مالک مجھے بتائیں کتنے یہاں دھماکوں میں اور فائرنگ میں لوگ قتل ہوئے. صحافی ہمارے میڈیا ورکرز، ان کے خاندان والوں سے جا کے پوچھو نا کہ یار ان کو کیا ان کے مالکان جو جہاں پہ وہ کام کرتے تھے چینلز میں یا اخبار میں، وہ لوگ تنخواہ پہنچا رہے ہیں؟ کہاں سے انصاف ملے گا؟ وہ تنخواہ پہنچا رہے ہیں. انصاف کو تو چھوڑیں یار، انصاف کو تو چھوڑیں. مسئلہ یہ ہوتا ہے بچے تعلیم کیسے حاصل کریں گے مرنے والے کے، یا ان کے خاندان جو فیملی پیچھے چھوڑ کے گیا وہ گزر اوقات کیسے کریں گے؟ درست بات آپ کر رہے ہیں، بالکل درست بات کر رہے ہیں. بہت شکریہ آپ کا، آپ نے وقت دیا. اور چونکہ ہمارا کام ہے میڈیا ایشوز پہ بات کرنا، میڈیا ایشوز کو ہائی لائٹ کرنا، ان کو لے کر چلنا آگے. تو علی بھائی، میں کچھ باتیں آخری کچھ تجاویز سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں جو میں نے کل کے اپنے ویلاگ میں بھی رکھی تھی، کہ تمام صحافی، اور جن کا تذکرہ آج بھی کیا، کہ تمام صحافی تنظیمیں خدا را اب مالکان کے آگے وہ ایک ایس او پی رکھیں. اگر وہ نہیں رکھ سکتی تو کیمرہ رکھ دے. کیمرہ نہیں رکھ سکتی تو جو نئے فیڈرل انفارمیشن آئے ہیں منسٹر شبلی فراز صاحب، وہ رکھ دیں. آصم سلیم باجوہ صاحب رکھ دیں. کوئی ریسٹرکشن تو ہونی چاہیے. آپ کا کیا خیال ہے؟ میں وہی بات کر رہا ہوں سر کہ کون رکھے گا، کیونکہ تمام لیڈران جو نا ان کے ڈانڈے جا کے ملتے ہیں سیٹوں سے. میں بار وہی بات دہرا رہا ہوں. ایک پی ایف یو جے کا صدر جو ہے نا وہ کام کر رہا ہے جناب 92 میں، ایک پی ایف یو جے کا صدر کام کر رہا ہے جی جنگ اور جیو گروپ میں. جی بالکل، ان کے الیکشنز میں ان کے مالکان کی مطلب انویسٹمنٹس ہوتی ہیں، یہ ہم سب جانتے ہیں. پھر تو جب آپ مجھے بتائیں نا کہ جب میں کسی ادارے میں کام کر رہا ہوں، میں ادارے کی پالیسی کے خلاف کام کروں گا تو مجھے آنکھیں نہیں دکھائی جائیں گی، مجھے دبایا نہیں جائے گا. سر دبانا، آنکھیں نہیں دکھانا کیا بات ہے سر؟ پھر آپ کے سامنے ہم آپ ایک وہ مجھے کسی دوست نے بڑا زبردست بات کی کہ وقاص عزیز جو ہے وہ موجودہ پاکستانی صحافت کا بہادر شاہ ظفر ہے. تو مجھے بڑی ہنسی آئی اس بات پہ، اور یہ بڑی عجیب کسی نے بات کی. بات مکمل کرتے ہوئے آپ سب سے اجازت بھی چاہیں گے. دعا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے انسانیت کو اس وبا سے نجات دلائے، اور پاکستانی میڈیا مالکان اور پاکستانی میڈیا انڈسٹری کے ساتھ جڑے ہوئے جو صحافی ہیں، جو کارکنان ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو تنظیمیں ہیں، انہیں ایک مرتبہ پھر سے اپنا چارٹر جو ہے وہ ری وزٹ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ. اللہ